سنا ہے کہ آپ قرآن پاک کے 30 نہیں بلکہ 40 پارے کہتے ہیں. ایک شریعت محمدی ہے وہ تو 30 ہی ہیں جی, شریعت احمدی ہے وہ کچھ اور ہے جس کے لیے ابو ہریرہ نے فرمایا تھا مجھے حضور پاک سے دو علم آتے ہیں, ایک میں نے تمہیں بتا دیا, دوسرا بتاؤں تو مجھے قتل کر دو. یہ حدیث سے بتا رہا. پھر وہ دوسرا علم کیا تھا؟ وہ روح کا علم تھا نا. جس طرح سر تھوڑی سی بات لمبی کر دیتے ہیں, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, یہ جسم مٹی کا ہے یہ تو ہمیں تقسیم کرنا پڑے گا یا باہر جائے گا, یہی رہ جائے گا, ختم ہو جائے گا, آگے بھی یہ نہیں جائے گا. آگے جو جسم ملے گا دوسرا جسم ملے گا, نہ جلے گا نہ مرے گا, نہ بڈھا ہوگا نہ بیمار ہوگا. تو جب اس کو یہی رہنا ہے تو پھر اس کا آگے بھی نہیں جانا ہے اس کو, تو پھر اس کا حساب کتاب کیا, اس کے منازل کیا؟ سوچنے والی بات ہے. یہ ایک مکان ہے, اس کے اندر سب بندے رہتے ہیں. ایک بندہ ہے جس کا نام نفس ہے, لطیفہ نفس کو بولتے ہیں. نفسانی لوگوں کے لیے پورا قرآن مجید آیا, جگہ جگہ لکھا ہے نفس کو پاک کر, اس کی اصلاح کر. کبھی اس کو ڈرایا گیا, کبھی اس کو لالچ دی تھی, کبھی دوزخ بتایا گیا, کبھی بیٹھ. یہی بات ہے نا, یہ نفس کے لیے. جب نفس پاک ہو جاتا ہے پھر آگے کیا ہے؟ پھر جب نفس پاک ہو جاتا ہے پھر وہ پاکنے کا علم شروع ہوتا ہے. وہ پہلا علم سے کلپ آئے نفس پاک ہونے کے بعد. اس وقت ذالک کل کتاب لا دے حاضر کتاب نہیں, ذالک کل کتاب وہ کتاب جس میں کوئی شک نہیں ہے. اس کے اوپر تو نوٹ بھی شک کرتا ہے, کافر بھی شک کرتا ہے نا بھائی, قرآن بھی شک کرتے ہیں نا. تو اس کتاب میں کافر بھی شک نہیں کرتا. اگر کافر کا بھی نفس پاک ہو جائے تو وہ بھی اس میں شک نہیں کرے گا نا. پھر جو اس کے 30 حصے یہ ہیں, 10 حصے وہ ہیں. یہ جو قلب ہے اس کا علم ہے. یہ قلم قلب کی نبوت آدم علیہ السلام کو ملی تھی, آدھی ان کے لیے آدھی ان کے ولیوں کے لیے. پھر آگے روح ہے, پھر روح کی کتاب شروع ہو جاتی ہے, اس کے پارے ہیں. ابراہیم علیہ السلام کا روح کی وجہ سے مرتبہ آدم علیہ السلام سے بلند ہوا. پھر آگے موسیٰ علیہ السلام آگے, ان کے سری کے یہ 3 حصے ملے, آدھے ان کے لیے آدھے ان کے ولیوں کے لیے. ان کا درجہ ابراہیم علیہ السلام اس کی وجہ سے بلند ہوا نا. پھر عیسیٰ علیہ السلام کو 4, آدھے ان کے لیے آدھے ان کے ولیوں کے لیے. ان کا درجہ موسیٰ علیہ السلام سے تب بلند ہوا نا. پھر حضور پاک کو 5 کا علم جو نا واپس ہوا نا, اخفا کا علم, تب آپ کا درجہ سب سے زیادہ ہو گیا نا. اب ایک نفس کے ہیں اور 5 یہ ہیں, یہ 6 یہ علم میں. نفس کا علم 30 ہے, باقی 5 کا علم 10 حصوں میں ہے. اس کے بعد یہ آگے آ جاتا ہے انا ستو لطیفہ, اس کا طلب علم سے نہیں ہے, اس کا طلب عشق ہے. اللہ, یہ کسی روحانی استاد کو پکڑو تو میں پتہ چلے کہ زہری بھی علم ہے اور باطنی بھی علم ہے. ہم کہتے ہیں کہ 30 حصے ظاہر میں ہیں اور 10 حصے باطن میں, اور باقاعدہ اس کے ثبوت ہیں ولیوں کی کتابوں سے ملتے. اور یہی جو علماء کہتے ہیں اس کو رد کرتے ہیں, کہ چلم کو رد کرتے ہیں, اور یہی واقعہ سناتے ہیں شاہ شاہ مستبریز کا, کہ جب انہوں نے کتابیں ڈالی تو پوچھے این چیز, انہیں کہا این آئے لمس کے تو نمی جانی. جب انہوں نے باہر نکالی تو پوچھا این چیز این آئے لمس کے تو نمی جانی. ایک وہ علم جس کو وہ نہیں جانتے تھے, انہوں نے کہا یہ علم جو تو. یہی وجہ ہے نا, اگر صرف قرآن مجید ہی کافی ہے تو پھر غوث پاک نے بھی قرآن مجید پڑھا تھا نا, خواجہ صاحب نے پڑھا تھا نا, تو پھر کس علم کے لیے جنگل میں چلے گئے تھے؟ پھر جنگل میں کوئی اور علم تھا نا. یہاں مولوی صاحب پڑھاتے ہیں تو وہاں حضور پاک پڑھاتے ہیں, تو مولوی کے حضور پاک میں فرق ہوگا نا پڑھانے میں. یہاں عالم بن جاتا ہے, شیخ العزیز بن جاتا ہے, وہاں ولی اللہ بن جاتا ہے.
وہ سلطان بن جاتا ہے، ولی اللہ بن جاتا ہے.